बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे नाजरीन ने बचपन से लेकर और जितनी भी आपकी माशाअल्लाह उम्र है यहाँ तक बहुत सारी कहानियाँ पढ़ी होंगी, सुनी होंगी। दादी, नानी, दादा, नाना या दोस्त या बड़ी बहन, यानी आपने लाजमी, और टीवी पे आपने कई ड्रामे देखे होंगे, आपने कई मूवीज़ देखी होंगी, आपने कई वाक़यात पढ़े होंगे, सुने होंगे। मेरा सिर्फ एक सवाल है आपसे। सवाल ये है कि किसी कहानी में आपने कभी देखा है कि बुरे काम का अच्छा नतीजा हो? अगर आपके पास कोई ऐसी किताब हो तो मुझे लाजमी बताना है। कोई ऐसी कहानी हो, कोई ऐसी मूवी हो, कोई ऐसा ड्रामा हो कि जिसमें फ्रेब का जो आउटकम है या फ्रेब से नेकी बरामद हो जाए। बुरे काम का जो है वो बुरा ही नतीजा होता है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन बदकिस्मती से यानी पूरी जो इंसानियत है बिल अमूम और हम पाकिस्तानी या मुसलमान बिलखसूस इस बात को जानते हुए भी इस पर तवज्जो नहीं देते। मैं आपको इब्राहिम लिंकन का पाकिस्तान के सिनारियो में, जाहिर है मैं पाकिस्तानी हूँ, जहाँ बैठ के वीलॉग करता हूँ, पाकिस्तानी सियासत पे बात करता हूँ, तजिया करता हूँ, तो ये जब मैं बात करता हूँ तो पाकिस्तानी सिनारियो को या दूसरे लफ्ज़ों में आप मुस्लिम मुआशरे को या सिनारियो को भी ज़हन में रख लिया करें। Abraham Lincoln was the 44th president of USA, 44वें सदर थे जिन्होंने गुलामी को बैन किया था, जिन्होंने बहुत बड़ी खाना जंगी का सामना किया था, फिर जिनको एक थिएटर में एक नीम पागल शख्स ने गोली मार के कत्ल कर दिया था। लेकिन वन ऑफ दी बेस्ट स्टेट्समैन इन दी वर्ल्ड, इज्जत से नाम लिया जाता है, एहतराम से नाम लिया जाता है इब्राहिम लिंकन का। इब्राहिम लिंकन ने कहा था कि एक मजबूत शख्स को कमज़ोर करके आप एक कमज़ोर शख्स को मजबूत नहीं कर सकते। है ना ज़बरदस्त बात। आप इमरान खान को तोड़ के, आप इमरान खान को कमज़ोर करके, जो कोई भी, इमरान खान तो सिंबल है ना, इमरान खान कोई भी जो है ना वो शख्स है जो दयानतदार है, जो ईमानदार है, जो मुहिब वतन है, तो आप एक मजबूत शख्स को कमज़ोर कर दें, ठीक है, लेकिन उसके मुकाबले में आप एक कमज़ोर शख्स को मजबूत कर सकते हैं? सवाल ये है। आपने इमरान खान को कमज़ोर कर दिया, मान लेते हैं, पार्टी तोड़ दी, सीटें छीन ली, 2/3 अक्सरियत छीन ली, ख़वातीन की नशस्तें छीन ली, जेल में बंद कर दिया, बीवी को जेल में बंद कर दिया, बनी गाला के घर पे कब्जा कर लिया, ज़मान पार्क को वाले घर को तोड़ फोड़ दिया कि वहाँ दहशत गर्द हैं, कमज़ोर कर दिया। हम एक मिनट के लिए फ़र्ज़ करते हैं आपने इमरान खान को कमज़ोर कर दिया, ठीक है, आप शहबाज शरीफ को मजबूत कर पाए हैं, कर दिया, उस पालशिए को, उस चेरी ब्लॉसम को जिसको बात करने का तरीका नहीं है, या आपने जरदारी को मजबूत कर दिया। लोगों में नफरत का लेवल चेक करें, लोगों की आंखों में छुपी नफरत और हकारत देखें, इन लोगों के लिए करते रहें आप कमजोर। जिस तरह आपको बताया है कि किसी भी कहानी में वो बुरे काम का अच्छा नतीजा नहीं होता, तो आप किसी को भी, ताकतवर को या मजबूत शख्स को कमजोर करके एक कमजोर को ताकतवर नहीं बना सकते। आप बना ले, यानी जाहिर है वो जोर को सलाम है, आपने सब कुछ कर लिया, आपने पर्चे काटे, जेलें, मार धराड़, सारा कुछ, इमरान रियाज अंदर, असद तूर अंदर, कई जर्नलिस्ट जो है ना वो
मुल्कों से मुल्क बदर हो गए, आपने इमरान रियाज को कमजोर करके उसकी व्यूअरशिप वो किसी और को दे दी या उसके सब्सक्राइबर किसी और को दे दिए। मुझे दिलवा दे यार प्लीज इतने सब्सक्राइबर्स या व्यूअर्स। ये नहीं होता कि आप एक शख्स को कमजोर करके एक कमजोर को ताकतवर बना दें, और जितनी जल्दी ये समझ जाएं उतना बेहतर है। 16 अप्रैल 1972 जाम शोरो कैडेट कॉलेज पटारो, एक शख्स को किक आउट किया गया कॉलेज से, रेस्टिगेट किया गया, पीछे से लाते मार के बाहर निकाला गया कि इसने कॉलेज की फाइल्स में टेम्परिंग की है, इसने कॉलेज के कागजात तब्दील किए हैं। और जिस शख्स का आगाज ऐसा हो तो उसकी जो पीक होगी वो 10% होगी। जी, ये थे हाकिम अली जरदारी के फर्जंदे अर्जुमंद आसिफ अली जरदारी, जिनको 6 अप्रैल 1972 में पटारो कॉलेज से निकाला गया। और ये उस हाकिम अली जरदारी का बेटा है, अपनी किसी वीलॉग में वीडियो लगाऊंगा, जो हंस के कह रहा है कि कैद आज़म एक पागल शख्स था, उस पागल को समझाया कि ये पाकिस्तान वाला पंगा न लो। ये आसिफ अली जरदारी का बाप हाकिम अली जरदारी कह रहा है। बहरहाल जी, पटारो कॉलेज से इसको निकाला गया। और अब जो लुत्फ वाली बात है वो 9 मार्च को या 8 मार्च को वो दुनिया की 5वीं बड़ी फौज का और दुनिया की 7वीं एटमी ताकत का सुप्रीम कमांडर बनने जा रहा है। पहले भी इसको ये एजाज हासिल रह चुका है ना मजे की बात। यानी आप 6 अप्रैल 1972 कैडेट कॉलेज पटारो रिकॉर्ड निकलवा ले, क्यों निकाला गया, रेस्टिगेट किया गया, वजह निकलवा ले। और अब वो दूसरी दफा सुप्रीम कमांडर जो है वो बनने जा रहा है। आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस थी और बड़ा सख्त एलामिया जारी हुआ कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का, जिसमें आइन की बात की गई, जिसमें कानून की बात की गई। 9 मई वालों को नहीं छोड़ेंगे। हाँ, अगर इस्तेकाम पार्टी में चले गए तो छोड़ देंगे, नून लीग में चले गए तो छोड़ देंगे, हलाला जो करवा लेंगे सियासी, वैसे नहीं छोड़ेंगे। न छोड़े जी, हम तो कहते हैं आइन और कानून के मुताबिक करें, लाजमी करें। और ये फेक न्यूज़ फैलाई जा रही हैं सोशल मीडिया से, हमारे बारे में झूठी खबरें फैलाई जा रही हैं। अगर इस मुल्क में आइन और कानून होता तो ये साहब ये दूसरी दफा सुप्रीम कमांडर बनने के उम्मीदवार होते। ओमनी ग्रुप, फलूदे वाला और बैरियर टाउन, बिलावल हाउस जो मलिक रियाज ने बना के दिया। सर, किस आइन की और किस कानून की आप बात करते हैं? यहां ताकतवर जो है ना कानून है, यहां गब्बर सिंह कानून है, यहां जयकांत शिकरे कानून है। कौन सा कानून? हाँ, मेरे लिए है। मेरे व्यूअर्स हर वक्त मेरे बारे में फिक्र का इजहार करते हैं कि आप पाकिस्तान में हैं, आप जमहूरियत का अंदाजा करें। यार, मैं कौन सा गलत काम कर रहा हूं? लेकिन आपका जो कंसर्न है उसका शुक्रिया भी और वो जायज भी है। यहां कौन सा सर कानून है? यहां कौन सा आइन है? यहां कानून होता तो एक एसएचओ वो पूरे निजाम को तुन देता कि अगर कानून पे चलना है तो। कौन सा आइन सर, कौन सा कानून? जब यहां जो आपको मैं अभी जो आपको बता रहा हूं, आपके पास तो ज्यादा जराए हैं इन्वेस्टिगेट करने के, तो आप करवा लें कि नहीं निकाला गया इस शख्स को कैडेट कॉलेज पटारो से, क्यों निकलवाया गया ये भी पता करवा लें। तो ये यहां बैठ के इसने पहले 5 साल क्या किया पता नहीं, आप लोग ही बताते रहे कि ये 2 खानदान करप्ट हैं, इन 2 खानदानों ने जायदादें बनाई हैं। फिर ये 2 खानदान, आप लोग रात को सुबह उठे तो आपने कहा कि आपको कोई ख्वाब में मिला बाबा
کہ یہ ان دو خاندانوں سے زبردست کوئی ہے ہی نہیں. زرداری کے ہاتھ میں چیری بلاسم والی ڈبی ہے اور شہباز شریف کے ہاتھ میں برش ہے. انہوں نے کہا جی ان سے مددگار بندہ ہی کوئی نہیں ہے, ان سے خیر خواہ بند ہے پاکستان کا بڑا کوئی ہے ہی نہیں. اور وہ کراچی کی بدماش ایم کیو ایم والے جن کو مشرف کے بعد 25 سیٹیں مل گئی ہیں, مشرف کے بعد. اور آپ کو یاد ہوگا مشرف کے دور میں جب ان کے پاس 25 سیٹیں تھیں تو انہوں نے کراچی میں کیا کیا تھا. 9 مئی تو ہر کسی کو یاد ہے, 12 مئی کسی کو یاد نہیں ہے جب وکیلوں کو زندہ جلایا گیا. بلدیہ فیکٹری کسی کو یاد نہیں ہے. جیتے جاگتے انسان چیختے رہے 275 اور انہوں نے کیمیکل چھڑک کے آگ لگا دی, بھتہ نہیں دیا, وہ کسی کو یاد نہیں ہے. ایک جماعت نے اپنی حکمرانی میں سپریم کورٹ پہ حملہ کر دیا اور ججز ٹیبلوں کے نیچے چھپ گئے, وہ کسی کو یاد نہیں ہے. ہاں 9 میں یاد ہے, ٹھیک ہے, جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے. تو بہرحال جی فارم 45 آخر کار وہ اپلوڈ کر دیے ہیں الیکشن کمیشن نے. آپ پلے وے کے نرسری کے بچے کو تو دکھائیں کہ 1 کو 9 کس طرح کیا گیا ہے, 0 کو 8 کس طرح کیا گیا ہے. پھر وہ کلندر, پھر وہ درویش جیل میں بیٹھے ہوئے سچا ثابت ہوئے کہ ہم الیکشن جیت گئے. آپ میری ریکویسٹ ہے کہ آپ فارم 45 جو انہوں نے اپلوڈ کیا نا وہ دیکھ لیں. ایک پولنگ سٹیشن ہے نواز شریف اور جاسمین راشد کا, وہاں پہ انہوں نے نواز شریف کے ووٹوں کو ٹیمپر کیا ہے. جاسمین راشد کے زیادہ ہیں, نواز شریف کے کم ہیں. جب انہوں نے نواز شریف کے زیادہ کیے ہیں, جاسمین راشد کے رہنے دیے ہیں, تو جو ٹوٹل ووٹ ڈالے گئے تھے ان سے زیادہ ووٹ وہ ہو گئے. بات سمجھیے, یعنی جب ٹیمپرنگ کیا نا تو 2000 ووٹ ڈالا تھا ٹوٹل پولنگ سٹیشن پہ. میں مثال دے رہا ہوں, مجھے فگر یاد نہیں ہے. 2000 ووٹ ڈالا تھا ٹوٹل, ڈالا تھا پولنگ سٹیشن میں. جب انہوں نے ٹیمپرنگ کی تو 2500 ہو گیا کہ 2500 ووٹ ڈالا ہے, ڈالا 2000 ہے. وہ آپ چیک کر لیں. سب سے زیادہ کٹنگ اور اوور رائٹنگ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس پہ اور نون لیگ کے کینڈیڈیٹ, کسی کو بھی نہیں چھیڑا. یعنی آپ ذہانت فطانت دیکھیں, ان کی کٹنگ باقی رہنے دیے گئے ہیں, وہ سارا سب گڑبڑ ہو گیا. پھر کہتے ہیں اعلامیے میں آئین اور قانون, آئین پہ چلا جائے گا, قانون پہ. اس وقت آئین کدھر تھا سر جب 90 دن میں الیکشن نہیں ہوا, فوج نے بھی سیکورٹی دینے سے انکار کر دیا تھا. اس وقت آئین کدھر تھا, بندیال پیٹتا رہا, اس وقت آئین کدھر تھا. 90 دن میں الیکشن ہونے تھے کے پی کے اور پنجاب کے, نہیں ہوئے, آئین بریچ ہو گیا. تو پھر کیا ہوا, کاکڑ اور چاروں حکومتیں غیر آئینی تھیں سر اور غیر قانونی تھیں. کیا ہوا, اور وہ کاکڑ تقریباً 18,000 روپے پھونک گیا. کس حیثیت سے, وہ کیا تھا سر؟ بہرحال آپ کی مرضی ہے. تو فارم 45 اپلوڈ ہو گئے ہیں, وہ آپ چیک کر سکتے ہیں. اس میں ان کی ذہانت فطانت, ان کی اسٹریٹجی آپ چیک کر لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا. جس طرح میں نے بتایا, ٹیمپرنگ, اوور رائٹنگ, کٹنگ, وہ بچے کو بھی نظر آ رہی ہے. اور یہ بھی غیر آئینی تھا سر, یہ ابھی یاد آ گیا ہے. یہ جو ابھی لوڈ ہوئے ہیں یہ پہلے لوڈ ہونے چاہیے تھے, یہ بھی غیر قانونی اور غیر آئینی ہے. اس کا فیصلہ تو ریاست کرتی ہے سر, لیکن بہرحال ریاست ہو تو. یہ ہم بڑا سنتے ہیں, جب میرے ناظرین بھی سنتے ہوں گے کہ یہ بیوروکریٹس بڑا مقابلے کا امتحان پاس کر کے آتے ہیں, بڑی مشکل کتابیں ہوتی ہیں. تو یہ مقابلے کا امتحان رشوت کو ہوتا ہے کہ کون کتنی لے گا, یہ مقابلہ ہوتا ہے, یا کون زیادہ چاکری کرے گا حکومت کی, یعنی پاکستان کی نہیں, حکومت کی, دو خاندانوں کی. ادھر سندھ والے بیوروکریٹ یا مقابلے کے امتحان والے پیپلز پارٹی کی, اور مقابلے کے امتحان والے لاہور میں لاہوریوں کی, اس خاندان کی. اور یہ مقابلے کے امتحان والوں کے کرتوت آپ نے دیکھ رزلٹ اس میں الیکشن میں رزلٹ میں
وہ گبر سنگھ پوچھتا ہے نا کہ ارے او سانبا، یہ رام گڑھ والے کس چکی کا آٹا کھلاتے ہیں اپنی چھوریوں کو؟ یہ کون سا مقابلے کا امتحان پاس کرتے ہیں؟ یہ رشوت خور، یہ ہڈ رام، یہ حرام خور، ادھر پوسٹنگ اور ادھر جو ہے نا وہ تبادلے اور اچھی ہڈی والے ضلع۔ صدیق جان بتا رہے تھے کہ یہ 100% نہیں ہے، کوئی 1-2% ہوگا بھی صحیح، 5 انگلیاں تو برابر نہیں ہوتی۔ صدیق جان بتا رہے تھے کہ ادھر ان کی طرف کے ضلع میں ایک ڈی سی نے اتنے پیسے لیے کہ ایک دور میں جا کے انہوں نے کہا کہ آپ مجھے سونا دیا کریں، سونے کے بسکٹ دیا کریں، پیسے اب بس، اب نوٹ، کرنسی نوٹ بس، اب بسکٹ دیا کریں سونے کے۔ یہ صدیق جان اپنے ویلاگ میں بتا رہے تھے۔ یہ مقابلے کا امتحان یہ پاس کرتے ہیں، اور 100 میں سے کوئی 2 یا 3 جن کا کوئی انٹلیکٹ ہو، جن کی ذہانت، کیونکہ پاکستان کا جو سسٹم ہے نا وہ آپ کی یادداشت کا امتحان لیتا ہے کہ آپ کی یادداشت کتنی ہے، کے علاوہ کے علاوہ کے علاوہ کے علاوہ کے علاوہ اس کے بعد آپ کی یادداشت کتنی ہے۔ یہ تو پاکستان کا نظام یادداشت کا امتحان لیتا ہے۔ اب میری یادداشت ٹکے کی نہیں ہے، اینک میری جیب میں ہوتی ہے، میں سارے گھر میں تلاش کر رہا ہوتا ہوں، تو میں تو نہیں بیٹھ سکتا۔ جن کی یادداشت ہے، جو رٹے مار سکتے ہیں، وہ مقابلے کے امتحان کیا، وہ ہر چیز پاس کر لیتے ہیں۔ نظام ہی ایسا ہے۔ مجھے تو پاکستان نے کہیں پہ کوئی سرکاری نوکری نہیں دی، مجھے تو اس لائق نہیں سمجھا پاکستان نے، پاکستان کی گورنمنٹس نے، کہ یہ کس کھیت کی مولی ہے۔ اور یہ بہرحال پوچھنا یہ تھا کہ یہ کون سا مقابلے کا امتحان ہے؟ حرام زدگی کا کوئی مقابلے کا امتحان ہوتا ہے، رشوت کو ہوتا ہے، سفارش کو ہوتا ہے، چاکری کو ہوتا ہے، پچھواڑا دھونے کو ہوتا ہے، استنجا کرانے کو ہوتا ہے، کہ وہ یہ پاس کر کے اور یہ اتنی بڑی سیٹوں پہ لگتے ہیں جسے آپ بیوروکریسی یا بابو کہتے ہیں۔ الیکشن میں کیا حل کیا ہے ملک کا؟ انہوں نے تو کوئی کسر نہیں چھوڑی خانہ جنگی کروانے میں۔ کیا حل کیا ہے؟ اکڑ جاتے، نہ کرتے کہ ہم نہیں کرتے، بھاڑ میں جائے نوکری، لیکن نہیں۔ بہرحال یہ کون سا مقابلے کا امتحان پاس کرتے ہیں، مجھے تو سمجھ نہیں آئی۔ آپ کو اگر سمجھ آئی ہو تو کامنٹس میں آپ نے لکھ دینا ہے۔ اور یہ کس چکی کا آٹا کھاتے ہیں، یعنی جو رزق آپ کا لکھا ہے وہ آپ کو ملنا ہے۔ اب آپ پہ، آپ اسے جائز طریقے سے لیں یا ناجائز طریقے سے لیں، وہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو ان کے مقدر میں ہے، جس طرح میں نے کہا ہے کہ 100% نہیں ہے، جس طرح وہ خوشاب کے ڈی سی نے یا کمشنر نے استعفیٰ دیا، 1-2 اور ضلعوں کو بھی دیا، لیکن 1-2 بس، باقی ستے خیران۔ اب ان کے جو ہے نا وہ ہڈیاں ڈالنے کا وقت آ گیا ہے اب، کیونکہ وہی جن 2 پارٹیوں کی چاکری کی، جن 2 پارٹیوں کو استنجے کروائے، وہ اقتدار میں آ گئی ہیں۔ یہ ہر کوئی کیوں بھونکتا تھا عمران خان پہ؟ کیونکہ عمران خان کا تو یہ چکر ہی نہیں تھا۔ KPK بھی آٹا دے رہی ہے، اوپر جو ہے نا وہ KPK لکھا ہوا ہے، پنجاب بھی آٹا دے رہا ہے، اوپر نواز شریف کا اتنا تھوبڑا بنا ہوا ہے، اور وہ بقول شیر افضل مروت کہ جو روزہ دار یہ آٹا کھائیں گے ان کو روزہ بھی خراب ہوگا، کتنے بڑے چور کی تصویر اوپر بنی ہوئی ہے۔ ان کا یہی کام ہے۔ اب یہ نوازیں گے جنہوں نے جتنا ظلم کیا، خواتین کے دوپٹے چھینے، مارا، ٹانگیں توڑی، بازو توڑے، شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار تھے، اب ان سب کو اچھی پوسٹیں ملیں گی۔ یہی ان کا مقابلے کا امتحان ہے۔ ابھی تک آپ نے ویڈیو لائک نہیں کی تو کیوں نہیں کی، اور اس ناچیز کو سبسکرائب نہیں کیا تو کیوں نہیں کیا؟ قصور بتائیں مجھے۔ اس کے علاوہ کومنٹس کریں، فیملی کو بڑا کریں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے، اینڈ مجھے برداشت کرنے کا ایک بار پھر بہت بہت شکریہ۔